अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पीछे 16 पारे गुजर चुके हैं जिनमें हमने ज्यादा जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको आपको सिखा दिया है। आज इंशाअल्लाह हम पारा नंबर 17 में जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको सिखाएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा हासिल हो सके। सबसे पहले देख लीजिए सूरतुल अंबिया पारा नंबर 17 आयत नंबर 3 में नजवा الذين وأسر सीन ज़बर रॉ सर रॉ पेश नून रुन वअसर रुन वाव अलिफ अलिफ और लाम के सारे नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये खाली है। हम रॉ को नून के साथ मिलाएंगे। नून ज़बर जीम नज वअसर रुन नज वाव ज़बर लाम वल। अब या और अलिफ दोनों नहीं पढ़ेंगे। नजवल लदीना देखिए वअसर्रुन नजवल लदीना ज़लमू। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 5 अहलामिन बल इफ्तराहु मिम करना है मिन नहीं करना। मीम और मीम को मिलाएंगे। अहलामिन बल इफ्तराहु मीम के बाद जब भी आएगा हम देर लगाएंगे। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 8 जसदल जसदल ला याकुलून त्ताम जसदन नहीं करना जसदल दा दो ज़बर लाम दल ला याकुलून त्ताम। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 15 में देख लीजिए फमा ज़ालत तिल्का ज़ालत तिल्का नहीं करना। इस ता को नहीं पढ़ना। लाम के साथ इस ता को मिलाना है। ज़ालत तिल्का आयत नंबर 17 में देख लीजिए अन नत्तखिज़ा नहीं करेंगे। इस नून को छोड़कर हमजा को इस नून के साथ मिलाएंगे। अन नत्तखिज़ा अन तशदीद है गुन्ना अन नत्तखिज़ा लहवल लत्तखज़नाहु लह वल वो दो ज़बर लाम वल लत्तखज़नाहु यहाँ पर ला नहीं करेंगे। इस अलिफ को छोड़ देंगे। लाम ज़बर ता लत ता ज़बर ता लत्ता ख ज़बर दा खज़ लत्तखज़नाहु मिन लदुन्ना मिन लदुन्ना नहीं करना। इस नून को छोड़कर मीम को लाम के साथ मिलाइए। मिन लदुन्ना सूरतुल अंबिया आयत नंबर 30 फफतक़नाहुमा यहाँ पर हरकत हैं सबको जल्दी से अदा करेंगे। फफतक़नाहुमा यहाँ पर देख लीजिए वक्त किस तरह से होगा। कुल्ल शैइन हज हज सिर्फ हा के साथ या की आवाज आएगी। तनवीन गिर जाएगी और हा ज़बर या हज करेंगे। कुल्ल शैइन हज आयत नंबर 32 सक़फ़म महफ़ूज़ा सक़ फा दो ज़बर मीम फम सक़फ़म महफ़ूज़ा तनवीन को छोड़ देंगे। ज़ा ज़बर अलिफ ज़ा पढ़ेंगे। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 34 अफ़इन मित्तम हमज़ा ज़बर अ फा ज़बर फा अफ यहाँ पर जब भी किसी अलिफ के ऊपर दायरा होगा साइलेंट होगा उसको हम नहीं पढ़ेंगे। हम करेंगे अफ हरकत है जल्दी से अदा करेंगे। हमजा जेर मीम इम करेंगे। नून को छोड़ देंगे। बहुत बार बता चुके हैं कि जब भी साकिन और मुशद्दद हर्फ साथ साथ आएंगे हम साकिन को छोड़कर मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। अब हमजा जेर मीम इम करेंगे। नून को नहीं पढ़ेंगे। अफ इम तशदीद है तो गुन्ना किया। इम मित और फिर ता तशदीद है दो बार अदा किया। मिता नहीं करना मित और ता। अफ इम मितम कुल्लु नफ्सिन दाइक़ातुल
ملقة الموت بالشر بالشر والخير. سورة الأنبياء 39. عن وجوههم النار. عن وجوہم نہیں کرنا، نون کو چھوڑ دینا ہے، عین کو واو کے ساتھ ملانا ہے غنہ کرتے ہوئے. عن عن وجوہهم النار. میم پیش نون، مون الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 41. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ. یہاں پر یا کو نہیں پڑھیں گے، تو تہزیہ نہیں پڑھنا. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ. آیت نمبر 42. میم زبریہ مئی. اب یہاں پر پھر ادغام مع الغنہ کرنا ہے، من نہیں کرنا. میم زبریہ مئی، یا زبر کاف یک. مئی یک لؤکم. لام زبر لا، حمزہ پیش او، لؤ کاف پیش میم کم، لؤکم. وہ نہیں پڑھیں گے، خالی ہے. مئی یک لؤکم باللیل. سورۃ الانبیاء 44 میں دیکھ لیجئے. انا الارض. انا کرنا ہے، ٹھیک ہے، الف کو چھوڑنا نہیں، الف مدہ ہے. انا یہاں پر جھٹکا دینا ہے. نأتل الارض. تازر لام تل، یا اور الف کو نہیں پڑھنا. ننقصها. سورۃ الانبیاء 46 میں دیکھ لیجئے. ولئن. نون کو نہیں پڑھیں گے، حمزہ زیر میم ام، میم پر تشدید ہے غنہ. ولئن مستهم. ولئن مستهم. سورۃ الانبیاء 52. هذه التماثيل التي. هذه حاضر تا ہت، الف اور لام نہیں پڑھنا. ہت تا زبر تا، ہت تا. میم زبر الف ما، حاضر یا سی، ما سی لام پیش لام لل. ما سی لل، الف بھی نہیں پڑھنا. لتی. هذه التماثيل التي. یہاں پر دیکھ لیجئے آیت نمبر 55. من اللاعبین. من الف لام نہیں پڑھنا، نون زبر لام نل، لام کھڑی زبر لا. من اللاعبین. آیت نمبر 57 میں دیکھ لیجئے. وَتَاللَّهِ. وَتَاللَّهِ نہیں کرنا. وَتَاللَّهِ. وَتَاللَّهِ نہیں کرنا، تا موٹا نہیں کرنا، اللہ کا لفظ موٹا کرتے ہوئے تا کو باریک رکھنا ہے، اللہ کا لفظ موٹا پڑھنا ہے. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ. یہاں پر دیکھ لیجئے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 58 میں. جُزَاذًا. جُزَاذًا کھڑی زبر ہے، الف کے برابر کھینچیں گے. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 60 میں دیکھ لیجئے. فَتَن يَذْكُرُهُمْ. با زبر فا، تا دو زبر یا، تین یا کو نہیں پڑھنا. فَتَن يَذْكُرُهُمْ. اُفِل لَكُمْ نہیں کرنا، اف اور فل. اف فل لَكُمْ. اچھا، بہت سے الفاظ ایسے آ رہے ہیں جو پیچھے پاروں میں گزر چکے ہیں، وہ ہم نے آپ کو سکھا دیے ہیں، تو کوشش کیجئے کہ پیچھے سے سیکھ لیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ ہمارا ٹائم بچ سکے اور ہم نئے الفاظ سیکھ. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 74. تعمل القبائس. 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، الف کو نہیں پڑھنا. تعمل القبائس. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 79. فَفَهَّمْنَاهَا. فَفَهَّمْنَاهَا نہیں کرنا، فا زبر فا، فا زبر ہا، فہ فہ. اب پھر دوبارہ ہا زبر میم ہم، فہ اور پھر ہم. فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ. سورۃ الانبیاء 86. وَذَنُّونِ. و دا زبر نون زن،
وزن الف الف اور لام نہیں پڑھنا، نون پیش واو نو، وزنونی وزنونی اذ ذهب، اذ ذهب نہیں کرنا، اس ذا کو چھوڑ کر حمزہ کو اس ذا کے ساتھ ملانا ہے، اذ ذهب۔ آیت نمبر 87 میں دیکھ لیجئے، اللہ الہ الا، ان لا نہیں کرنا، نون کو چھوڑ کر حمزہ کو لام کے ساتھ ملانا۔ آیت نمبر 88، نوجل مؤمنین، جس طرح سے اس نون کو پڑھنا ہے پورا پورا اسی طرح اس نون کو بھی پڑھنا ہے، نون پیش نون نو، جیم زیل لام جل، یا اور الف کو نہیں پڑھنا، نوجل مؤمنین۔ آیت نمبر 96، یا جو یا جو وما جو نہیں کرنا، حمزہ ہے جھٹکا دینا ہے دونوں جگہ، یا جو وما جو۔ آیت نمبر 103 میں دیکھ لیجئے، وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ، یہاں پر جتنی بھی حرکات ہیں ان کو جلدی سے ادا کرنا ہے، وَتَتَلَ، یہاں پر وَتَتَلَ ایسے نہیں کرنا، وَتَتَلَقَّ، لام زبر قاف لق، قاف کھڑی زبر قا، صرف اس کو کھینچنا ہے، یہ بھی حرکت ہے جلدی سے، مو، وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ۔ آیت نمبر 104 میں دیکھ لیجئے، سورۃ الانبیاء، یوم نطوی السماء، نطو واو زیر سین وس، یہاں پر یا کو بھی نہیں پڑھنا، الف اور لام کو بھی نہیں پڑھنا، واو کو سین کے ساتھ ملانا ہے، نطوی السماء کطی السجل، کاف زبر کا، قا زبریات، قوی، یا زیر سین یس، کطی یس، کطی یس، یا کو دو بار، اب الف کو نہیں پڑھنا، اسلام کو بھی نہیں پڑھنا، سین جیر سی، کطی یس سی، جیم زیر لام جل، لام زیر لی جلی، کطی یس سجل لی، دو بار یا کو، سین کو، لام کو دو بار ادا کرنا ہے، یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب۔ اب سورۃ الحج سٹارٹ ہو چکی ہے، سورۃ الحج کی آیت نمبر 2 میں دیکھ لیجئے، سکارا وما هم بسکارا، جا پہ یہاں پر دونوں جگہ پہ یا کو نہیں پڑھنا، اور کا اور رو دونوں کو ایک ایک الف کے برابر کھینچنا ہے، سکارا۔ دیکھ لیجئے سورۃ الحج کی آیت نمبر 5 میں، من مضغۃ، من نہیں کرنا، میم کو میم کے ساتھ ملانا ہے، غنہ بھی کرنا ہے، من مضغۃ مخلقۃ وغیر مخلقۃ لنبین۔ یہاں پر دیکھ لیجئے سورۃ الحج کی آیت نمبر 6 میں، علیہا الماء اہتزت وربت وانبتت من كل زوج اهتزت وربت وانبتت من كل زوج۔ سورۃ الحج کی آیت نمبر 11 میں دیکھ لیجئے، یہ جو چھوٹا نون ہے اس کو نون قطنی بولتے ہیں، اس کو کس طرح سے پڑھا جائے گا، جس طرح سے ہم دوسرے حروف پڑھتے ہیں بالکل اس طرح سے اس کو پورا پورا پڑھا جائے گا۔ اب دیکھ لیجئے، خیر نطمئن، قاف زبریہ قوی، رو پیش رو، خیرو، نون زیر قو، نطق الف خالی ہے اس کو نہیں پڑھیں گے، خیر نطمئن
इसी तरह देख लीजिए फितनतुन इंक़लब, फितनतु और फिर नून ज़ेर नून नील, फितनतुन इंक़लब अला वजहि। सूरतुल हज की आयत नंबर 15 में देख लीजिए सुम्मल यक़ता, कॉफ मोटा क़ मोटा, कॉफ पे कलकला करेंगे सुम्मल यक़ता फलयंज़ुर والصابئين والنصارى والمجوس, या को नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर देख लीजिए सूरतुल हज की आयत नंबर 18 में वश्शजर वद्दवाब, तो जवाबु नहीं करना, वाब और फिर बु, वाव जबर दाल वद, अलिफ लाम नहीं पढ़ना, दाल जबर दा, वद्दवाब। तो सूरतुल हज की आयत नंबर 19 थोड़ी मुश्किल है, इसको देख लीजिए हाज़ानि ख़स्मानि इख़्तसमू, ख़स्मानि इख़्तसमू फ़ी रब्बिहिम فالذين كفروا قطعت قافش قاقط قازر طي قطي قطعت لهم ثياب من نار يصب, या पेश युस्क़ा ज़बर बा क़ब बा पेश बु, युस्क़ब من فوق رؤوسهم الحميم। यहाँ पर देख लीजिए सूरतुल हज की आयत नंबर 25 सवाअनिल आकिफु, आ और नून ज़ेर लाम निल, सवाअनिल आकिफु फीहि वल बाद। अब देख लीजिए जिस तरह से छोटा नून पढ़ा जाएगा इसी तरह से ये मीम भी पढ़ा जाएगा बिलहादिम, यहाँ पर हम दिन नहीं करेंगे, दाल को मीम के साथ मिलाएंगे बिलहादिम बिज़ुल्मिन नुज़िक़ुहु। यहाँ पर देख लीजिए वइज़ बव्वअना, बव्वअना नहीं करना, बा ज़बर बौ, बौ वाव ज़बर हमज़ा, व बव्व नून ज़बर अलिफ लाम, वइज़ बव्वअना। सूरतुल हज की आयत नंबर 26 में देख लीजिए वतहिर, वताहिर नहीं करना, तह और फिर हिर, वतहिर बैतिया लित्ताइफीन वल्क़ाइमीन वर्रुक्काई। सूरतुल हज की आयत नंबर 28 में देख लीजिए वअतइमुल बाइसल फ़क़ीर, वअतइमुल आइन ज़ेर ई मीम पेश लाम मुल, वाव अलिफ अलिफ नहीं पढ़ेंगे, मुल बा ज़बर अलिफ मद बा हमज़ा ज़ेर ई, वअतइमुल बाई, सीन ज़बर लाम सल, फा ज़बर फा, सल्फा, क़ाफ ज़ेर यक़ीर, रा ज़बर रा, फ़क़ीरा, जब हमने वक़्फ़ कर दिया तो साकिन हो गया बाइसल फ़क़ीर थुम्मा यक़ज़ू तफ़। आयत नंबर 29 वल यतवफ़ू नहीं करना, वल यतवफ़ू, वल यतवफ़ू। सूरतुल हज आयत नंबर 30 में देख लीजिए फजतनिबुर रिजसा, फज
یہاں پر فا زبر جیم فج کریں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے. تا زبر تا فجتا، نون زیر نی فجتنی. با پیش رو بر، واو الف الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے. با پیش رو بر، فجتنی بر، تنی بر. جلدی سے ادا کریں گے، حرکات ہیں. رو زیر جیم رج سین زبر سا، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. قو لام زبر زا لز، قول الزور. حنفاء. سورة الحج 31. فتخطفه الطير، فتخطفه الطير أو تهوي به الريح. آیت نمبر 32 میں دیکھ لیجئے. تقوى القلوب، وہ زبر لام ول، یہاں پر یا اور الف کو نہیں پڑھیں گے. تقوى القلوب. یہاں پر دیکھ لیجئے سورۃ الحج آیت نمبر 35. والمقیم الصلاة، مقیم میم زیر صاد بس، یا الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے. مس صلاة. سورۃ الحج آیت نمبر 36. صواف، فا پہ آ کے ہم نے ساکن کر دینا ہے اور وقف کر دینا ہے. صواف. وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ. میم پیش لام مل، یہاں پر وہ الف اور اس الف کو نہیں پڑھیں گے. وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ. یہاں پر لن ینال اللہ کو نہیں کریں گے، یہاں پر لن کریں گے. لام زبر یا لن، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها. اوہا نہیں کرنا، وہ خالی ہے، حمزہ پیش او. ولا دماؤها ولكن يناله التقوى. ولیکن ینا نہیں کرنا، ولیکن ینا کرنا. یہاں پر دیکھ لیجئے سورۃ الحج کی آیت نمبر 38. خوان کفور، خوان نہیں کرنا، خو زبر واو، خو زبر الف با. خوان کفور. یہاں پر دیکھ لیجئے آیت ختم ہو جاتی ہے، لیکن یہاں پر آخر میں چھوٹا نون ہے، تو ہم اس کو کب پڑھیں گے؟ جب ہم اگلی آیت کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیں گے. جب ہم وقف کر دیں گے تو اس نون کو نہیں پڑھیں گے، ہم کریں گے لقدیر الذین. اگر ملا کر پڑھنا چاہیں تب اس نون کو پڑھیں گے لقدیر الذین. سورۃ الحج آیت نمبر 40. ببعض زن نہیں کرنا، ببعض لہدمت، لہد. دیکھ لیجئے سورۃ الحج کی آیت نمبر 41. ام مکناہم، ان مکناہم نہیں کرنا، نون کو بالکل نہیں پڑھنا، حمزہ زیر میم ام، میم پر تشدید ہے غنہ. ام مکناہم. الحج آیت نمبر 45. وبئر، با زیر حمزہ بئ، رو دو زیر میم رم. وبئر معطلۃ، معطلۃ وقصر، وقصر مشید. سورۃ الحج آیت نمبر 52. اذا تمنا القى الشیطان، تمنا یا کو نہیں پڑھنا، القش قاف زبر شین، قش یا اور الف کو اور لام کو نہیں پڑھنا. القش شیطان فی امنیتہ. نون زیر یا نج یا زبر یا نج، امنیتہ.
युल्क़ि शैतान। हज 63 में देखिए मुज़र्रा, मुज़र्रा नहीं करना, ज़बर ज़र, ता को हा में बदल देंगे, तनवीन भी गिर जाएगी, रह करेंगे, रा ज़बर हा, रह, मुज़र्रा। यहाँ पर देख लीजिए सूरतुल हज की आयत नंबर 72 में कफरुल मुनकर, रा पेश नहीं पढ़ेंगे, कफरुल मुनकर। 63 में देखिए मुज़र्रा, मुज़र्रा नहीं करना, ज़बर ता को हा में बदल देंगे, तनवीन भी गिर जाएगी, रह करेंगे, रा ज़बर हा, रह, मुज़र्रा। अफ़उनब्बिउकुम, अफ़ा नहीं करना, हमज़ा ज़बर आ, फा ज़बर फा, हमज़ा पेश उ, अफ़उनब्बिउकुम। सूरतुल हज की आयत नंबर 73 में देख लीजिए, ये थोड़ी मुश्किल है। लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वलव यज्तमऊ लह वइन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु, हा पेश हु, मीम पेश ज़ा, मुज़, हुमुज़्ज़ुबाबु शैअन नहीं करना, शैअन ला यस्तंक़िज़ूहु मिन्हु, ज़अफ़त, फा ज़बर क़ा, फ़त, ज़अफ़त الطالب والمطلوب। सूरतुल हज में पारा नंबर 17 की लास्ट आयत को देख लीजिए, आयत नंबर 78, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन, सम्माकुमुल नहीं करना, सीन ज़बर मीम सम, मीम खड़ी ज़बर मा, सम्माकुमुल मुस्लिमीन। हमने पारा नंबर 17 में जितने भी मुश्किल अल्फाज थे उनको पढ़ना सिखा दिया है। फिर भी अगर आपको कोई लफ्ज़ मुश्किल लगता है तो आप लाज़मी बताइए, वो भी सिखा दिया जाएगा। सदका जारिया समझकर इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कुरान को ठीक पढ़ना सीख सकें। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।